मुलाकातों की बात होगी लंदन की, हारून साहब वो मुलाकात की भी बात, मगर मुझे आज कहा जाए कि कुछ अफसोस हुआ जब सीनियर सियासतदान शहबाज शरीफ साहब कुछ इस तरह के अल्फाज का चुनाव करेंगे जो उन्होंने खान साहब से मुतालिक बात की है। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, आर्मी एक्ट के हवाले से जिन्होंने बात की कि दानिस्ता ताख़ीर की, ये दो अल्फाज हैं, इसकी तो ज़रा वजाहत। शहबाज शरीफ साहब अच्छी तरह जानते हैं कि वो नोटिफिकेशन इमरान खान ने डिक्टेट नहीं कराया। वो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने लिखा, सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट ने उसको देखा और लोगों ने देखा। बिल्कुल उसमें जो गलतियां रह गईं, गलतियां तो उसमें रह गईं, सुप्रीम कोर्ट ने पॉइंट आउट किया। इतनी शायद शदीद नहीं थी जितना रिएक्शन हुआ। तो वो इमरान खान साहब ने तो डिक्टेट ही नहीं कराया, और शहबाज शरीफ साहब इतने बेखबर आदमी तो नहीं है ये मालूम ना कर सकें कि ये किसने लिखा और किसने वट किया। इमरान खान साहब तो डिक्टेट नहीं, नोटिफिकेशन नवाज शरीफ साहब भी डिक्टेट नहीं कराते, शहबाज शरीफ साहब भी नहीं कराते, कोई वजीर आजम नोटिफिकेशन डिक्टेट नहीं कराता। एक आदमी को मैं जानता हूँ के बारे में कह सकता हूँ, गुलाम इसहाक खान साहब, जब ऐसा होता था उस वक्त तो सदर के इख्तियारात भी थे, तो वो जरा ज़ावलक भी नहीं देखते थे, फाइलें हैं जनरल आरफ देखते थे, ज़ावलक नहीं देखते थे। ये हमारी ट्रेडिशन। भुट्टो साहब देखते थे फाइल, भुट्टो साहब पूरी कोई आदमी जो फाइल देखता, वो जो बहुत एनर्जी थी, यंग थे, बहुत मेहनती थे, आदी थे इस बात के, तो उनके बारे में तो अगर ये भुट्टो का ज़माना होता तो हम कहते हैं कि दानिस्ता उसने किया है। इमरान खान साहब ने दानिस्ता नहीं किया। ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान साहब तामुल का शिकार रहे, मखमसे का शिकार रहे। यहीं से असल में कहानी शुरू होती है। नून लीग ने दरियाफ्त कर लिया कि इमरान खान साहब मखमसे का शिकार है कि एक्सटेंशन दी जाए या न दी जाए। फाइनली उन्होंने फैसला यही किया एक्सटेंशन देने का। मगर नोटिफिकेशन की जो गलतियां हैं उसका कोई ताल्लुक इमरान खान से नहीं है। ये बात नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब पूरी तरह जानते हैं, इतनी अच्छी तरह जानते हैं जिस तरह नवाज शरीफ जानते थे और करीबी हल्के में तस्लीम करते थे कि 1 अरब दरख्त लगाए गए हैं, मगर मान कर नहीं देते थे, कहते यही थे। वो भी दूसरे अपोजिशन के लीडर भी। देखिए जो बात सही है वो सही है। इन सारे इंटरनेशनल अदारे मानते थे कि 1 अरब दरख्त लगाए, 1 अरब से इनफैक्ट ज़्यादा है, मगर ये नहीं मानते थे। ये वो जानते हैं कि गलतियाँ दानिस्ता नहीं की गई, उन्होंने इसको डिस्कवर कर लिया और यहाँ से असल खेल उन्होंने शुरू किया कि हम सपोर्ट देते हैं। सही जाहिर है जिन्होंने तौसील लेनी थी उन्हें भी मालूम था कि हम इन्हें सपोर्ट देते हैं और उस पर सौदा करते हैं, और उस पर सौदा करने की कोशिश की जा रही है, और अभी और कोशिश की सौदा हो जाएगा। देखिए उनका टारगेट मैं बता सकता हूँ, होगा नहीं हुए तो अल्लाह जानता है। कोशिश तो कर रहे हैं, देखिए ना सियासत में अवामल इतने पेचीदा होते हैं कि आप बरसों बाद के बारे में कोई पेशीन गोई नहीं कर सकते। और वादे तो बहुत से लोगों ने कर रखे हैं, तो वो किस किस से पूरा करेंगे मैं नहीं कह सकता। वादे कितने सख्त हैं, कितने अच्छे। ये बहुत सारे वादे हैं, हमें तफसील मालूम नहीं है, मगर ये तो जाहिर है बहुत से लोगों को बहुत सी रियायतें मिली हैं। चलिए ये बता दें वादे किस किस्म के हैं, चलिए कुछ हिंट दे दें। वादे रियायतों के वादे, अच्छा, फायदा पहुंचाने के वादे। देखिए जब उन्होंने ये करना, इसी से जो शहबाज शरीफ का बयानिया, जो दरअसल चौधरी निसार का बयानिया था, वो प्रिवेल इसीलिए किया कि ये मौका था, बड़ा अच्छा मौका है जी, ये मखमसे का शिकार है, हम आगे बढ़ते हैं, हम कहते हैं चोट लगा जनाब वाला, हम इससे ज्यादा डिटाई के साथ आपकी खिदमत करेंगे। इक़्तिदार हासिल हो जाएगा तो फिर बकौल पीर पगाड़ा के जब तो कमज़ोर होते हैं तो पाँव पड़ते हैं, और जब ताकतवर होते हैं तो गिरबान पकड़ते हैं। इनके बातों का क्या भरोसा है। वहां से ये खेल शुरू होता है। अब खेल क्या है, या तो मिड टर्म इलेक्शन ले लिए जाएं, किसी तरह चांस है उसका, दबाव डालो, इसका चांस कितना है मैं नहीं कह सकता, क्योंकि हालात पे मुनहसिर होता है ना कि इमरान खान की परफॉर्मेंस कैसी रहती है अगले चंद महीनों में। अगर उनकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है, इकोनॉमी स्टेबल हो रही है, डॉलर की कीमत मुस्तहकम हो गई है, स्टॉक एक्सचेंज ठीक है, अब जा रहा है, और कुछ और काम वो करते हैं, मतलब एग्रीकल्चर में वो काम कर दिखाते हैं, और अगर वो कुछ ना कुछ डिलीवर करते नजर आते हैं, कुछ गवर्नेंस बेहतर करते हैं, तो कुछ गवर्नर बेहतर करते हैं, तो फिर नहीं होगा। लेकिन चांस तो बहरहाल मौजूद है। या तो मिड टर्म इलेक्शन ले लिए जाएं, या ये राना सनाउल्लाह एंड कंपनी की थ्योरी है कि 2023 में ऐसे इलेक्शन ले लिए जाएं नून लीग को वो मौके मिलें जो उसे मिलते रहें। वो मौके क्या हैं? वो मौके क्या हैं? वो मौके ये हैं, पटवारी को, तहसीलदार को,
اسکول ٹیچر کو, یونین کونسل کے عملے کو, الیکشن کمیشن کے چھوٹے سٹاف کو, میڈیا کو, جس کو استعمال کیا جا سکتا ہے, پانی کی طرح پیسہ بہایا جائے, ہر طرح کے جھوٹے سچے وعدے کیے جائیں, ترقیاں دینے کے وعدے کیے جائیں, سول سرونٹ سے کہا جائے کہ بھائی آپ کا خیال رکھا جائے گا. نجم سیٹھی سے کوئی وعدہ کیا گیا تھا نا, نبھایا بھی گیا. اس طرح کے الیکشن لے لیے جائیں. مڈ ٹرم الیکشن میں بھی وہ یہی کریں گے اگر انہیں موقع ملا. مہارت تو بڑی اور اس میں مرکزی نقطہ یہ ہے جو ان کے اندرونی حلقے میں بحث ہو رہی ہے کہ بھائی یہ جو لوگ ہمارے ناراض ہیں یہ جائیں گے کہاں؟ یہ پی ٹی آئی میں تو نہیں جائیں گے, اور اگر چاندے چلے بھی جائیں تو کیا ہے, کوئی فرق نہیں ہے. تو نہیں فرق تو پڑے گا. اگر چلے جاتے ہیں, خان صاحب کی اپنی کیپیسٹی بھی تو کم ہے نا, چلے جائیں. جب الیکشن جیت جائیں گے وہ جا رہے ایک واقعہ آپ کو بتاتا ہوں. وہ جا رہے تھے ایم کیو ایم سے مذاکرات کرنے کے لیے 1990 کے جب وہ الیکشن ہونے تھے, تو والد گرامی نے میاں نواز شریف اور شہباز شریف صاحب سے کہا, آئی وٹنس نے مجھے بتایا جو اس میٹنگ میں موجود تھا, کہ ایم کیو ایم سے وعدے کر لینا, جو مانگے دے دینا. اچھا, کہنا کیا کر دیں گے, جب عمل درآمد کا وقت آئے گا تو دیکھا جائے گا. مہارت ویسے رکھتے ہیں. اور کیا فرمایا شہباز شریف صاحب نے, اور کیا فرمایا شہباز شریف صاحب نے بہت کچھ فرمایا, خاص طور پہ خصلت کے حوالے سے جو انہوں نے ہارون صاحب بات کی. خصلت وہ کس قسم کی بات ہے؟ انہوں نے کہا خصلت ہے, چونکہ اردو ان کی کمزور ہے نا, تو یہ پنجابی کے سلینگ کے لفظ استعمال کرتے ہیں. خصلت لاہور میں کہا جاتا ہے بدنیتی کو. انہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بدنیت ہے, یہ آپ کو توسیع نہیں دینا چاہتے تھے. جب ہم نے آپ کو میسج بھیجا اور یہ واضح ہو گیا کہ ہماری حمایت سے آپ کو توسیع مل جائے گی, تب یہ ڈھب پہ آئے. یہ ہے اس سے مراد. باقی وہ کہتے ہیں جھوٹ بولا. ان کی بھتیجی نے تو کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں. جو اس نے کہا جھوٹ سے, اگر شہباز شریف صاحب کو نفرت ہے, جب اس نے کہا تھا لندن تو کیا پاکستان میں بھی میری جائیداد نہیں ہے. سے کون نفرت کرتا ہے ہارون صاحب؟ کیا باتیں آپ کر رہے ہیں؟ نفرت کی نہیں بات, جھوٹ. اگر آپ جھوٹ کے خلاف ہیں تو اس سے بڑا جھوٹ تو پاکستان کی تاریخ میں کم بولا گیا ہوگا. اس پہ تو کوئی اعتراض انہیں نہیں. آپ کو یاد ہے شہباز شریف صاحب ان کی فیملی کہتی ہے کہ, اور خاص طور پہ مریم صاحبہ, کہ ہم حکمران خاندان سے ہیں, تو حکمران خاندان کو تو سب کی اجازت ہوتی, جھوٹ بول دیا تو کیا ہو گیا؟ کون سی قیامت آ گئی ہارون صاحب؟ وہ تو کہتے ہیں سیاست کی آنکھ میں حیا نہیں ہوتی, وہ تو ٹھیک ہے. لیکن یہ کہ جو الزام آپ دوسروں پہ عائد کر رہے ہیں, آپ وہ شہباز شریف صاحب یہ کہتے ہیں میں نے ایک دہلے کی کرپشن نہیں کی, ایک دہلے کی کرپشن دہلوں کی. اب وہ جو اربوں روپے کی ٹیٹیز ہیں وہ کیا ہیں؟ یہ کہتے ہیں عمران خان سے بڑا جھوٹا کوئی نہیں. عمران خان صاحب نے بھی بہت سے ایسے وعدے کیے جن وہ پورے کرنے کے لیے نہیں تھے, قطعاً نہیں تھے. 50 لاکھ مکان نہیں بن سکتے, 1 کروڑ نوکریاں نہیں نکل سکتے الیکشن جیتنے کے لیے ان کا. لیکن جو آپ کہہ رہے تھے میں نے ایک دہلے کی کرپشن نہیں کی, ایک دہلے کی کرپشن نہیں کی, تو اسٹیبلشمنٹ کے سامنے سجدہ ریز کیوں ہو گئے؟ اس کا جواب کون لے گا ہارون صاحب؟ اور وہ صحیح کہتے ہیں, ایک دہلے کی نہیں کی, اربوں دہلوں کی ہے. مجھے یہ بتائیں, وہ کہتے ہیں میرے خلاف اربوں ڈالر کی. چلے ان کے نزدیک ڈالرز دہلا ہوگا نا ہارون صاحب, سمجھیں آپ, سیاست ایسے ہی ہوتی ہے. مجھے یہ بتائیں میرے خلاف کیسز, انہوں نے یہ ورڈز استعمال کیے, ان کے خلاف جو کیسز بنے شہباز شریف صاحب کے, کیا وہ جھوٹے ہیں یا وہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان سازشی ہیں, انہوں نے سازش کی؟ آج تک تو ثابت نہیں کر سکے. وہ عمران خان تھوڑے سے منتقم مزاج تھے, اس میں تو کوئی شک نہیں, مگر آج تک تو وہ ثابت تو نہیں کر سکے. وہ ٹی ٹی کا جب ان سے پوچھا جاتا ہے نواز شریف صاحب سے, شہباز شریف صاحب سے, وہ کہتے ہیں میری بیگم صاحبہ کو پتہ ہوگا, میرے صاحبزادوں کو پتہ ہوگا. نواز شریف صاحب نے تو کسی ایک سوال کا جواب نہیں دیا. شہباز شریف صاحب نے بھی کسی سوال کا جواب نہیں دیا, بنیادی سوال کا. حمزہ شہباز نے بھی یہی کیا, وکیل سے پوچھ کے بتاؤں گا. اگر وہ سچے ہیں تو وہ بتائیں کہ یہ پیسہ ان کے پاس کہاں سے آیا, یہ ٹی ٹیز جو آ رہی تھیں یہ کہاں سے آ رہی تھی, کیوں آ رہی تھی. جن لوگوں نے وہ ٹی ٹیز بھیجی سب جانتے ہیں کہ وہ ان میں سے تو بعض نے کبھی کراچی نہیں دیکھا تھا, تو لندن سے ٹی ٹی کیسے بھیج دیا؟ کیسے بھیج سکتے ہیں؟ لیکن ہارون صاحب وہ تو آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے تو سارا مدعا اپنے والد اور دادا پہ ڈال دیا, امیر شریف صاحب پہ ڈال دیا سارا مدعا کہ وہی بتائیں گے. اب وہ کہاں سے بتائیں گے؟ وہ جھوٹ نہیں تھا, سچ بھی. جب یہ کہہ رہے ہیں انہوں نے جھوٹ بولا ہے, عمران خان صاحب نے بہت سی غلط بیانیاں کی ہوں گی, کی بھی ہیں, تو یہ کہاں کے سچے ہیں؟
چلیے یہ بات یہ ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ پہ نکتہ چینی وہ نہیں کریں گے. اب وہ تمام نکتہ اب ہدف ہوگا عمران خان, اور صرف نکتہ چینی نہیں کریں گے, یہ شریف خاندان کا طریقہ نہیں ہے. وہ کریں گے کریکٹر اسیسینیشن. اور جو بات وہ نہیں سمجھتے وہ یہ ہے کہ عمران خان کے پاس ایسے ہزاروں رضاکار ہیں کہ وہ جواب میں ویسا ہی ایک طوفان اٹھائیں گے